सूरत ज़ुमर मक्की आत्मा 75 आयात 8 रुकू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला सिंद नाव सत युस बे इंतहा मेहरबान तो रहम करन वोल छु। तंजीलुल किताब मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। यमि किताब हुन नुज़ूल छु अल्लाह ताला सिंद तरफ युस गालिब तो दाना छु। इन्ना अंज़लना इलैकल किताब बिल हक़्क़ि फ़अब्दिल्लाह मुख़लिसन लहुद्दीन। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये किताब से ऐसे तोह कुन बरहक नाजिल करमुस, लिहाजा करियो तुह अल्लाह ताला सजी बंदगी दीन तस कुन खालिस करित। अला लिल्लाहिद्दीनुल खालिस वल्लज़ीना इत्तख़ज़ू मिन दूनिही औलिया मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा इन्नल्लाह यहकुमु बैनहुम फ़ीमा हुम फ़ीहि यख्तलिफ़ून। खबरदार दीन खालिस यानी इबादत अल्लाह ताला सुंद हक रोज तिम लोग यमो तस वरै बाकी सरपरस्त बनैमित तो पन्ने अमि कामि हुंद वजह यह वनान तिहंज इबादत अमि मौजूब करान तिम करनावन खुदायस ताम सन रसई। अल्लाह ताला कर यकीनन तिमन दरमियान तिमन सारनी कथन हुंद फैसला यमन मज तिम इख्तिलाफ करान। इन्नल्लाह ला यहदी मन हुवा कादिबुन कफ्फार। अल्लाह ताला छुन कंस तिथिस शख्सस हिदायत दिवान युस अपजोर तो मुनकिर हक आस। लौ अरादल्लाहु अन यत्तखिज़ वलदन लस्तफ़ा मिम्मा यख़्लुक़ु मा यशाअु सुब्हानहु हुवल्लाहुल वाहिदुल क़ह्हार। अगर अल्लाह ताला कंस निचू बनावन ये तेली यस ये तस कर बरगुजीद पाक सु अमि निश जि कह तस निचू सो अल्लाह ताला कुन तो सारनी पे गालिब। खलक़स समावाति वल अर्द बिल हक़्क़ युकव्विरुल लैल अलन नहारि व युकव्विरुन नहार अलल लैलि व सख़्ख़रश शम्स वल क़मर कुल्लुन यजरी लिअजलिन मुसम्मा अला हुवल अज़ीज़ुल गफ़्फ़ार। तम आसमान तो जमीन बरहक पैदा कर्मित सूच दोहस पे रात तो राज पे दोह वलान तमी आफ्ताब तो जून तिथ पे मुसक्कर करित थमित जे प्रथ अकिस मुकर्रर वक्तस ताम पकान जानित थयु सु जबरदस्त तो दरगुजर करन वोल। खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदतिन सुम्मा जअल मिन्हा ज़ौजहा व अंज़ल लकुम मिनल अनआमि समानियत अज़वाज। तमी छनो तुह अकि जान निश पैदा कर्मित पत सुई यम तमि जान निश तमुक जोर बनो तो तमी कर तुहद खतर चारवायो मज 8 नर तो माद पैदा। चारवायो निश मुराद ऊंट गाव तीर तो छावल यहिंद 4 नर तो 4 माद रलित 8 नर तो माद आसान। यख़्लुक़ुकुम फ़ी बुतूनि उम्महातिकुम ख़ल्क़म मिन बअदि ख़ल्क़िन फ़ी ज़ुलुमातिन सलास ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम लहुल मुल्कु ला इलाहा इल्ला हुवा फ़अन्ना तुस्रफ़ून। सु तुहजन माजन हजन यड़न मज 3 तारीख पर्दन अंदर तुह अकिस पत अख शक्ल दिवान पकान। 3 पर्दों निश मुराद यड़ बचदान हल यानी सु तोन लिफाफ हूँ यस शुर वलित योह अल्लाह ताला यम सज यम काम तुहद रब बादशाही तम सजी कह माबूद तस वरै।
پت کپٲرۍ چھُو تُہۍ پھِرناونہٕ یِوان إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. اگر تُہۍ کُفر کٔرِو تیٚلہِ چھُ اللہ تعالیٰ تۄہہِ نِش بے نیاز البتہ چھُنہٕ سُہ پننٮ۪ن بندن خٲطرٕ کُفر پسند کران تہٕ اگر تُہۍ شُکر کٔرِو تیٚلہِ چھُ سُہ اتھ تُہنٛدِ خٲطرٕ پسند کران کانٛہہ بور تُلن وول تُلہِ نہٕ بیٚیہِ کٲنٛسہِ ہُنٛد بور ٲخٕر کار چھُ تۄہہِ سارنٕے پننِس رۄبس کُن واپس پھیرُن پتہٕ ونیو سُہ تۄہہِ زِ تُہۍ کیٛاہ کٲم چھِو کران روٗدمٕتۍ سُہ چھُ دِلن ہٕنٛدۍ حال تام زانان. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. انسانس پٮ۪ٹھ ییٚلہِ کانٛہہ آفت چھےٚ یِوان سُہ چھُ پتہٕ پننِس رۄبس کُن رجوع کٔرِتھ تس ناد دِوان پتہٕ ییٚلہِ تس پنُن رۄب چھُ پننہِ رحمتہٕ سۭتۍ نوازان پتہٕ چھُ سُہ تس مُصیبت مٔشِد گژھان یتھ پٮ۪ٹھ سُہ گۄڈٕ ناد اوس دِوان تہٕ باقین چھُ اللہ تعالیٰ سٕنٛدۍ شریٖک ٹھہراوان تاکہِ تٔمۍ سٕنٛزِ وتہِ نِش کرِ گمراہ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تس ؤنِو زِ تُلِن کینٛژن دۄہن پننِس کُفرس لطف یقیناً چھُکھ ژٕ دوزخس منٛز گژھن وول. أَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا يَحْذَرُ الْآخِرَةَ وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ. کیٛاہ تس شخص سٕنٛز روش چھا بہتر کِنہٕ تس شخص سٕنٛز یُس مُطیع فرمان یعنی عبادت گزار چھُ رٲژن ہٕنٛزن گرن منٛز چھُ وۄدنہِ روزان بیٚیہِ چھُ سجدٕ کران ٲخرتس چھُ کھۄژان تہٕ پننِس رب سٕنٛدِ رحمتٕچ اُمید تھاوان. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. یِمن پرژھِو کیٛاہ زانن وٲلۍ تہٕ نہ زانن وٲلۍ دۄشوے ہٮ۪کہٕ نہٕ زانٛہہ یکسان ٲسِتھ نصیحت چھِ عقل تھاون وٲلۍ قبوٗل کران. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ؤنِو زِ اے میانیو بندو یِمو ایمان چھُ اوٚنمُت پننِس رۄبس کھوٗژِو یِمو لُکو یتھ دُنیاہس منٛز نیک رویہِ چھُ ورتومُت تِہنٛدِ خٲطرٕ چھُ رٕژر بیٚیہِ چھےٚ خۄداے سٕنٛز زٔمیٖن ؤسیع یعنی اگر اکھ شہر یا علاقہٕ یا مُلک اللہ تعالیٰ سٕنٛز بندگی کرن والٮ۪ن خٲطرٕ تنگ چھُ گوٚمُت تیٚلہِ گٔژھِو دوٚیمہِ جایہِ ییٚتہِ مُشکِلات آسن نہٕ صبر کرن والٮ۪ن یی تِہُنٛد اجر بے حساب دِنہٕ. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یمن ؤنِو مےٚ چھُ حُکُم آمُت دِنہٕ زِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ خٲطرٕ دیٖن خٲلِص کٔرِتھ کرٕ تٔمۍ سٕنٛز بندگی تہٕ مےٚ چھُ حُکُم آمُت دِنہٕ زِ ساروٕے برونٛہہ بنہٕ بہٕ پانہٕ مُسلِم. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. ؤنِو اگر بہٕ پننِس رب سٕنٛز نافرمٲنی کرٕ تیٚلہِ چھُ مےٚ اکہِ بڑِ دۄہ کہِ عذابُک خوف.
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين ونیو زِ بہٕ کر پنُن دیٖن اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ خٲطرٕ خٲلِص کٔرِتھ تٔمۍ سٕنٛزٕے بندگی تُہۍ ییٚمہِ سٕنٛز بندگی تس ورٲے کرٕنۍ یژھِو کران روٗزِو ؤنِو اصلی خسارلات چھِ تِمے یِمو قیامت کہِ دۄہ پنُن پان تہٕ پنُن اہل و عیال خسارس منٛز تروو وارٕ تھٲیِو بوٗزِتھ یِہوے چھُ ٹاکارٕ خسارٕ لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون تِمن پٮ۪ٹھ آسن نارچہِ چھٔترٕ پیٚٹھۍ کِنۍ تہِ تہٕ بۄنہِ کِنۍ تہِ یہِ چھُ سُہ انجام ییٚمہِ سۭتۍ اللہ تعالیٰ پننٮ۪ن بندن کھۄژناوان چھُ لہذا اے میانیو بندو میانہِ غضبہٕ نِش بٔچِو والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى ات برعکس یِمو لُکو تاغوت چہِ بندگی نِش اجتناب کوٚر تہٕ کوٚرُکھ خۄدایس کُن رجوع تِہنٛدِ خٲطرٕ چھےٚ خۄش خبر فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب لہذا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشارت دیو میانن تمن بندن یم کتھ چھ غور سان بوزان تہٕ یہِ اتھ منٛز رٕژر چھُ تمِچ چھِ پٲروی کران یم چھِ تِم لُکھ یمن خۄدایَن ہدایت چھُ بخشمُت تہٕ یِمے چھِ دٲنِشمند گاٹٕلۍ أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا شخصس کُس ہیٚکہِ بچٲوِتھ یس پٮ۪ٹھ عذابُک فٲصلہٕ چسپاں آسہِ گوٚمُت کیٛاہ تُہۍ ہیٚکِو نہٕ سُہ بچٲوِتھ یُس نارس منٛز آسہِ گوٚمُت لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد البتہ یم لوگ پننس ربس روٗدۍ کھوٗژِتھ تہنٛدِ خٲطرٕ چھےٚ بُلند عمارتہٕ منزل بہ منزل بٔنِتھ یمن بٔنۍ کِنۍ کۄلہٕ آسن پکان یہِ چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد وعدٕ اللہ تعالیٰ چھُنہٕ زانٛہہ پننہِ وعدٕچ خلاف ورزی کران ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب کیٛاہ تُہۍ چھِو نا وٕچھان زِ خۄدایَن ترٛوو آسمان آب پتہٕ کوٚرُن آگرن تہٕ ناگن تہٕ دٔریاون ہٕنٛدِ شکلہِ منٛز زٔمیٖنہٕ أنٛدرٕ جٲری دراصل چھُ لفظ ینابی ورتاونہٕ آمُت ییٚمیُک اطلاق یِمن ترٛشوٕنی چیٖزن پٮ۪ٹھ سپدان چھُ پتہٕ چھُ امہِ آبہٕ سۭتۍ رنٛگہٕ رنٛگہٕ زِراعت کڑان یِہنٛدۍ قٕسم بیوٚن بیوٚن چھِ پتہٕ چھِ تِم زِراعت پۄختہٕ گٔژھِتھ ہۄکھان پتہٕ چھُو تُہۍ وٕچھان زِ تِم گٔے زرد
पत आखिरकार अल्लाह ताला तिमन बोस बनावान दर हकीकत अत मज अख सबक गाड़न खतर أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين वन क्या सु शख्स यम सुन सीन खुदायन इस्लाम खतर मुसरो तो सह पन्निस रब सिंद तरफ अकिस गाशस पे पकान हेक्या तस शख्स सिंद पट आसित यम यमो कथो निश कह सबक रोट तबाही तिमन लुकन खतर यहिंद दिल अल्लाह ताला सिंद नसीहत सत वारे सख्त गई तिम खुल गुमराही मज पेमत الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله खुदायन बेहतरीन कलाम नाजिल कोरमुत अख तिस किताब यमिक तमाम जूज हम रंग तो यथ मज बार बार मजमून आमत दोहरावन तथ बूजित तिमन लुकन तरी कंड फटान यम पन्निस रबस खोचन वल तो पत तिहिंद जिस्म तो तिहिंद दिल नरम सपदित अल्लाह ताला सिंद जिक्र कुन रागिब सपदान ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد यह अल्लाह ताला सुंद हिदायत यम सह सेज वत पे अनान यस यछान तस तो यस अल्लाह ताला हिदायत दीन तस खतर पत कह हादी أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون वन क्या हेक्यू तुम तस शख्स सज बदहली हुंद अंदाज करित युस कयामत के दो अजाबुक सख्त मार पन्निस बुथिस पे रट यिथन जालिमन यी वन ज वुचु वन मज तमि कमाई हुंद यस तुह करान ऐसो रूदमत كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون यमन ब्रोह तह वारियाहो लुको यिथे पट बुत फिरमुत आखिर आव तिमन पे अजाब तिथ अंद योर तिहुंद ख्याल ताम हेके न वतित فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون पत हो खुदायन दुनिया ची जिंदगी मजी तिमन रुसवाई हुंद मज तो आखिरतुक अजाब अम खुद शदीद तर काश जानहन यम लुक ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون अस यथ कुरानस मज लुकन दिसमच रंग रंग मिसाल ताकि यम इन होशस मज قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون तुथ कुरान युस अरबी जबान मज यथ मज न कह हजर ताकि यम बचन बुर अंजाम निश ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل अल्लाह ताला अख मिसाल दिवान अख शख्स सु यम सिंदिस मालिक आसनस मज वारिया जिद्दी लड़ाई गर आका शरीक यम तस पानस पानस कुन लमान तो ब्याख शख्स आंधियत अक्सी आका सुंद गुलाम هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون क्या यमन दुश्मनी हुंद हाल हेक्या यकसान आसित अल्हम्दुलिल्लाह मगर अक्सर लुक नादानी मज हेना आमत
यानी अकिस आका सन्स गुलामी तो वारियान आकान हंज गुलामी हंज फर्क छ ठीक पट समझान मगर ये अकिस खुदाई सन्ज बंदगी तो वारियान खुदायन हंज बंदगी हंज फर्क समझावन कोशिश करने तम साथ नादान बनान إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون أي نبي صلى الله عليه وسلم تۄہہِ تہِ چھُو مارُن تہٕ یِمن لُکن تہِ چھُ مارُن ٲخٕرکار کٔرِو قیامت کہِ دۄہ تُہۍ سٲری پننِس رب سٕنٛدِس دربارس منٛز پنُن پنُن مقدمہٕ پیش فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين پتہٕ کُس آسہِ تس شخص سٕنٛدِ کھۄتہٕ بوٚڑ ظٲلِم ییٚمۍ خۄدایس تھوٚو اپُز لٲگِتھ تہٕ ییٚلہِ پزر تس برٛونٛہہ کُن آو تیٚلہِ ووٚنُن یہِ چھُ اپُز کیٛاہ یِتھٮ۪ن کٲفِر لُکن خٲطرٕ چھنا جہنمس منٛز کانٛہہ جاے والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون تہٕ یُس شخص پزر ہٮ۪تھ آو تہٕ یِمو یہِ پوٚز مون تِمے چھِ عذاب نِش بچن وٲلۍ لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين تِمن میلہِ پننِس رۄبس نِش تہِ سورُے کینٛہہ ییٚمِچ تِم خٲہِش کرن یہِ چھُ نیکی کرن والٮ۪ن ہُنٛد جزا ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون تاکہِ یِم بدترین اعمال تِمو کٔرمٕتۍ ٲسۍ اللہ تعالیٰ کرِ تِم تِہنٛدِ حسابہٕ نِش دوٗر تہٕ یِم بہتریٖن اعمال تِم کران روٗدۍ تِہنٛدِ لحاظہٕ کرِ تِمن اجر عطا أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا اللہ تعالیٰ چھُنا پننِس بندٕ سٕنٛدِ خٲطرٕ کٲفی یِم لُکھ چھُو تۄہہِ تس ورٲے باقیو نِش کھۄژناوان حالانکہِ اللہ تعالیٰ یس گمرٲہی منٛز ترٛاوِ تس چھُنہٕ کانٛہہ وتھ ہاون وول ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام تہٕ یس سُہ ہدایت دِیہِ تس چھُنہٕ ڈالن وول تہِ کانٛہہ کیٛاہ اللہ تعالیٰ چھُنا غٲلب تہٕ انتقام ہٮ۪نہٕ وول ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله یِمن لُکن اگر تُہۍ پرژھِو زِ زٔمیٖن تہٕ آسمان کٔمۍ چھِ پٲدٕ کٔرمٕتۍ تیٚلہِ ونن یِم پانے زِ خۄداین قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة یِمن پرژھِو ییٚلہِ حقیٖقت یِہے چھِ تیٚلہِ کیٛاہ تُہنٛز یِم دیویہِ یِمن تُہۍ خۄداے ترٲوِتھ ناد چھُو دِوان تیٚلہِ کیٛاہ خیال چھُ تُہنٛد زِ اگر اللہ تعالیٰ مےٚ کانٛہہ نۄقصان یژھِ واتناوُن کیٛاہ یِم بچاونہٕ مےٚ تٔمۍ سٕنٛدِ واتناونہٕ آمتہِ نۄقصانہٕ نِشہِ أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون یا اگر اللہ تعالیٰ یژھِ مےٚ پٮ۪ٹھ مہربٲنی کرٕنۍ تیٚلہِ کیٛاہ یِم ہٮ۪کہٕ نہٕ تٔمۍ سٕنٛز رحمت رُکٲوِتھ
बस यमन वनियो जे म्याने खतर छु अल्लाह ताला ही सेठा भरोसा करन वल च तस पे भरोसा करान قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون यमन वनियो साफ जे ऐ म्याने कौम क्यों लुको तुह करियो पन्नि जाय पन्न काम बह रोज पन्न काम करान अन करीब लाग्यो तुह पाय जे من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم कस पे सह रुसवा करन वोल अजाब यवान तो कस सह सजा मिलान युस न टलन वोल छु إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस सारे इंसानन खतर यह बरहक किताब तुह पे नाजिल कर्मज वन युस सेज वत इख्तियार कर सह कर पन्ने खतर तो युस डल तम सद डलनुक वबाल आस तस पे तुह छो न तिहिंद जिम्मेदार الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون सह अल्लाह ताला युस मौत के वक्त रूहन कब्ज करान तो युस न वन मोमुत तम सुंद रूह निंद्र मज कब्ज करान पत यस पे सह मौतुक फैसला नाफिज करान तस रुकावान तो दोयमन हंद रूह अकिस मुकर्रर वक्तस खतर वापस सोजान अत मन बज निशानी तिमन लोकन खतर यम गौर फिक्र करन वल أم اتخذوا من دون الله شفعاء क्या तस खुदायस त्रवित छा यमो लोको बाकी शफी यानी शफात करन वल बनैमत यानी अख यमो लोको पन्ने तौर पाने यह फर्ज कोरमुत जे क्या हस्ती छे खुदाय सिंदिस दरबारस मज सठा जोर आवर यहन सफरिश कुन पट टलित हेकन हालांकि यहंद सफरिश आसनस पे न कह दलील न फरमो खुदायन जा यह यमन मे निश यह मरतब हासिल तो न कोर पान यमो हस्तियों जा यह दावा जे पन्ने जोर सत करो तुहज सारे काम अत पे मजीद हिमाकत यमन लुकन हज यह जे असल खुदाय त्रवित यम फर्जी सफरिशदारे पन सोरे कह जानमत तो यहज सारे नियाज मंदी यहंदी खतर वक़फ قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون यमन वनियो क्या तिम करन शफात खा तिहंदिस इख्तियारस मज मत अस्तन किहिन तो तिम मत अस्तन समझान त قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون वनियो शफात सोरे आंध हेत अल्लाह ताला संदिस इख्तियारस मज यानी कंस छुन यह ताकत जे अल्लाह ताला संदिस दरबारस मज क्या है कि खुद पान सफरिशदार बनित वथित कुजा कि पन सफरिश मानानुक ताकत क्या तस यह कत बिल्कुल अल्लाह ताला संदिस इख्तियारस मज यस ये तस दी सफरिश हुंद इजाजत तो यस न ये तस दी तो यम सिंदिस हकस मज ये तम सिंदिस हकस मज दी कंस सफरिश करना तो यम सिंदिस हकस मज ये कहीं दी न करना आसमान तो जमीन च बादशाही हुंद सुई मालिक पत यीव तुह तस कुन वापस फिरन وإذا
ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة ییٚلہِ کُنِس اللہ تعالیٰ سٕنٛز ذِکر چھےٚ کرنہٕ یِوان تیٚلہِ چھِ ٲخرتس پٮ۪ٹھ ایٖمان نہ تھاون والٮ۪ن ہٕنٛدۍ دِل غمگیٖن گژھُن ہٮ۪وان وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ تہٕ ییٚلہِ تس ورٲے دویمن ہٕنٛز ذِکر چھےٚ سپدان تیٚلہِ چھِ اچانک تِم خوشی سۭتۍ پھۄلان یہِ کتھ چھےٚ اللہ پالہٕ ساری دُنہیٖکٮ۪ن مُشرِکانہٕ ذوق تھاون والٮ۪ن لُکن منٛز مُشترک حتاکہِ مُسلمانن منٛز تہِ یِمن بدقٕسمتن یہِ بٮ۪مٲرۍ چھےٚ لٔجمٕژ تِم تہِ چھِنہٕ امہِ ٲبہٕ نِش خٲلی وُٹھو چھِ ونان زِ أسۍ چھِنہٕ اللہ تعالیٰ مانان البتہ حالت چھےٚ یہِ زِ ییٚلہِ تِمن وننہٕ چھُ یِوان زِ کُنِس اللہ تعالیٰ سٕنٛز ذِکر کٔرِو تِمن چھُ بُتھِس رنگ بدلان ونان چھِ زِ ضروٗر چھُنہٕ یہِ شخص بُزرگن تہٕ اولیاہن مانان توے چھُ یہِ صرف اللہ تعالیٰ سٕنٛزے کتھٕ ونان پکان تہٕ وۄنۍ اگر باقین ہٕنٛز ذِکر یی کرنہٕ تیٚلہِ چھِ تِمن دِل پھۄلان تہٕ خوشی سۭتۍ چھِ تِہنٛدۍ بُتھۍ پرٛزلٕنہِ لگان قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون ؤنِو خۄدایا آسمان تہٕ زٔمیٖن پٲدٕ کرن والہِ حٲضِر غٲیب زانن والہِ ژٕے کرکھ پننٮ۪ن بندن درمیان تمہِ چیٖزُک فٲصلہٕ یتھ منٛز تِم اختلاف چھِ روٗدۍمٕتۍ کران ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون اگر یمن ظٲلمن نِش زٔمیٖنٕچ سٲرٕے دولت تہِ آسہِ تہٕ بیٚیہِ تہِ آسہِ ییٖژاہ یِم گژھن قیامت کہِ دۄہ کہِ بُرٕ عذاب نِش بچنہٕ خٲطرٕ سورُے کینٛہہ فِدیس منٛز دِنہٕ خٲطرٕ تیار تتہِ یی اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ یِمن برٛونٛہہ کُن تہِ کینٛژھا ییٚمیُک نہٕ زانٛہہ تِمو اندازے چھُ کوٚرمُت وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون پننہِ کمایہِ ہٕنٛدۍ سٲری بُرٕ نٔتیٖجہٕ کھُلن تتہِ تِمن پٮ۪ٹھ تہٕ سُے چیٖز سپدِ تِمن پٮ۪ٹھ مُسلط یتھ تِم مذاق چھِ روٗدۍمٕتۍ کران فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون یِہوے اِنسان ییٚلہِ أمِس معموٗلی مُصیبت یِوان چھُ تیٚلہِ چھُ اَسہِ آلو کران تہٕ ییٚلہِ أسۍ أمِس پننہِ طرفہٕ نعمت چھِ عطا کران تیٚلہِ چھُ ونان زِ یہِ چھُ مےٚ علمہٕ کِس بُنیادس پٮ۪ٹھ دِنہٕ آمُت نہ بلکہِ چھےٚ یہِ آزمٲیش مگر یِمو منٛز چھِنہٕ اکثر لُکھ زانان قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون یِہے کتھ چھےٚ یِہنٛدِ برٛونٛہہ گُزریمتیو لُکو تہِ ؤنمٕژ مگر یہِ کینٛژھا تِم کماوان ٲسۍ سُہ لوٚگ نہٕ تِمن کُنہِ کامہِ بکار فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين پتہٕ تُلۍ تِمو پننہِ کمایہِ ہٕنٛدۍ بُرٕ نٔتیٖجہٕ تہٕ یِمو لُکو منٛز تہِ یِم ظٲلِم چھِ تِم تُلن ان قریٖب پننہِ کمایہِ ہٕنٛدۍ بُرٕ نٔتیٖجہٕ یِم چھِنہٕ اَسہِ عٲجِز کرن وٲلۍ کینٛہہ أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. तो क्या यमन छना पाय ज अल्लाह ताला यस यछान छु तास छु रिज़िक कुशाद करान तो यस यछान छु तास छु तंग करान आत मन छ निशानी तिमन लोकन खतर यम ईमान छ अनान. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ونیو زِ اے میانیو بندو یمو پنن جانن پر زیادتی چھ کرمت. کینسو لوکو چھ یمن لفظن عجیب تعویل کورمت زِ خدایان چھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اے میانیو بندو ونیت لوکن خطاب کرنک حکم دیتمت. لہذا چھ ساری انسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہند بند. در حقیقت چھ اک تیوت تعویل یا تعویل نکیں بلکہ پزِ ات قرآنچ بدترین مانوی تحریف تو خدا سندس کلام ست گندن ون. اگر یہ تعویل صحیح آسہ تیل چھ سوری قرآن غلط گژھان تکیاز قرآن چھ اول پٮ۪ٹھ ٲخرس تام انسانن صرف اللہ تعالیٰ سُنٛد بند قرار دِوان تہٕ امِچ سٲرٕے دعوتٕے چھےٚ یہِ زِ تُہۍ مہ کٔرِو أکِس خۄدایس ورٲے کٲنٛسہِ ہٕنٛز بندگی. اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ رحمت نِش مہ گٔژھِو مایوٗس. إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. یقیناً چھُ اللہ تعالیٰ سٲری گۄناہ معاف کران سُہ چھُ غفور الرحیم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. پوٚت پھیٖرِو پننِس رۄبس کُن تہٕ بٔنِو فرمان بردار تٔمۍ سٕنٛدۍ امہِ برٛونٛہہ زِ تۄہہِ پٮ۪ٹھ یی عذاب تہٕ پتہٕ میلہِ نہٕ تۄہہِ کُنہِ کِنۍ مدد. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. تہٕ پٲروی کٔرِو اختیار پننِس رب سٕنٛزِ سوزنہٕ آمژِ کِتابہِ ہٕنٛدِ بہتریٖن پہلوٕچ. کتاب اللہ کی بہترین پہلوچ پیروی کرنک مطلب چھُ یہِ زِ خۄدایَن یمن کامٮ۪ن ہُنٛد حکم چھُ دیُتمُت انسان کرِ تِہُنٛد تعمیٖل یمو کامٮ۪و نِش تٔمۍ ٹھاک چھُ کوٚرمُت تِمو نِش بچہِ تہٕ مثالن تہٕ قٕصن منٛز یہِ کینٛژھا أمۍ فرمومُت چھُ تمہِ نِش کرِ عبرت تہٕ نصیحت حٲصِل. اتھ برعکس یُس شخص حکمہٕ نِش بُتھ چھُ پھران منہی عادتن ہُنٛد چھُ اَتُر کران تہٕ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ واضو نصیحت نِش چھُنہٕ کانٛہہ اثر رٹان سُہ چھُ کتاب اللہُک بدتریٖن پہلو اختیار کران. یعنی سُہ پہلو چھُ اختیار کران یتھ اللہ تعالیٰ سٕنٛز کتاب بدتریٖن چھےٚ قرار دِوان. امہِ برٛونٛہہ زِ تۄہہِ پٮ۪ٹھ یی اچانک عذاب تہٕ تۄہہِ لگیو نہٕ خبر تہِ. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. یِنہٕ پتہٕ کانٛہہ شخص وَنہِ افسوٗس میٲنِس تتھ تقصیٖرس پٮ۪ٹھ یُس بہٕ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس حقس منٛز کران روٗدُس بلکہِ اوسُس بہٕ پوٚت پھیٖرِ ٹسنہٕ کرن والٮ۪ن منٛز شٲمِل. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. نتہٕ وَنہِ کاش آسہِ ہے خۄدایَن مےٚ ہدایت بخشمُت تیٚلہِ آسہٕ ہا بہٕ تہِ مُتقِیو منٛزٕ. أو تقول حين ترى العذاب لو أنني كرة فأكون من المحسنين. یا وَنہِ عذاب وٕچھِتھ کاش میلہِ ہے مےٚ اکھ موقعہٕ بیٚیہِ تہٕ بہٕ تہِ گژھٕ ہا نیک عمل کرن والٮ۪ن منٛز شٲمِل تہٕ تمہِ وقتہٕ میلہِ تس یہِ جواب زِ بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. کیازِ نہٕ میٲنۍ آیات ٲسۍ ژےٚ نِش وٲتمٕتۍ
पत कोरुत चे यमन इनकार बे कोरुत तकबर तो चोसु कफरो मज ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين आज यमो लोको खुदायस पे बोहतान च लगमत कयामत के दोह वुचु तो तिहिंद बुथ आसन क्रिहिन क्या जहन्नमस मज छना तकबर करन वालन खतर कैफी जाय وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون आत बरकस यमो लोको ये तकवा छु कोरमुत तिहंजो कामयाबी हंदियो असबाबो किन दी अल्लाह तआला तिमन नजात तिमन वात न कह तकलीफ त न सब्दन तिम गमगीन الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل अल्लाह तआला छु प्रत चीजु खालिक तो सुई छु प्रत चीजस पे निगहबान له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون जमीन केन तो आसमान केन खजानन हंज कुंज छ तस निश तो यम लुक अल्लाह तआला सिंदन आयातन सहित कुफर छ करान तमै छ खसारस मज रोजन वल قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमन वनियो ऐ जहलो पत क्या तो छवा मे वनान खुदायस वरै बे कंसिस बंदगी करन खतर यह कत पजो तह यमन साफ वनिन तिक्याज ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين तह कुन तो तह ब्रोह गुजरेमतन तमाम अंबियाहन कुन छ यह वहाय सोजन आमज अगर तह शिरक करो तेल गछ तुहंज अमल जाय तो तह रूजो खसारस मज بل الله فاعبد وكن من الشاكرين लिहाजा आय नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो करियो बस अल्लाह ताला संजी बंदगी बेसब्दो शुक्र गुजार बंदन मन शामिल وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون यमो लोको कर न खुदायस कदर यथ पर तस कदर करनुक हक छु तम सिंद कामिल कुदरतुक हाल छु यह कयामत के दोह आस पूर जमीन तम सिंद मच मज तो आसमान आसन तम सिंदिस दशनिस अतस मज वटित जमीनो आसमानस पे अल्लाह ताला सिंद कामिल इक्तदारो तसरुफ तस्वीर ब्रोकुन अन्न खतर छु मोच मज आसन तो अतस मज वटित आसनुक इस्तेआर वर्तावन आमुत यथ पे अख शख्स कुन लक्च बाल छु अतस मज दबावान तो तस खतर छि यह अख मामूली काम या अख शख्स छु रुमाल वटित अतस मज रटान तो तस खतर छन यह कह मुश्किल काम आसान यथे पे वुछन कयामत के दो तमाम इंसान यम आज अल्लाह ताला सिंद अजमत और किबरियाई हुंद अंदाज छने हकान लगावित पान्यो अचो जमीन तो आसमान छ अल्लाह ताला सिंदिस दस्त कुदरतस मज अकि हकीर बाल तो अकि मामूली रुमाल हिंद पट पाक तो बाला तर छु सु तमि शिरक निश युस यम लुक करान छ ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون
तो तमि दो यी सूरस फोक दिन तो तिम सारी पेन मरित वसित यम आसमान तो जमीनस मज सिवाय तिम यमन अल्लाह ताला यथ जिंद थावन पत यी सूरस ब्याख फोक दिन तो अचानक वथन सारी तो लागन और योर वुछुन وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون जमीन चमके पन्निस रब सिंद नूर सत आमालन हज किताब ही अन्न अंबिया तो तमाम गवाहिन हाजिर करन लुकन दरमियान यी ठीक ठीक हक सान फैसला करन तिमन पे सपदिन कह जुलुम ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون तो प्रथ शख्सस यह तम सिंज अमल हुंद पूर पूर बदल दिन लुक यह कैसा त करान अल्लाह ताला छु तथ वार पड़ जाना وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين अमे फैसला पत तिम लुक यमो कुफुर ओस कोरमुत यन जहनमस कुन छको छको खृक वन ओ ताम जि येल तिम तोर वातन पत यन तमिक दरवाज यल त्रावन तो तमिक कार्यंद वनन तिमन क्या तह निश न तुहदो पन्नो लुको मज तिथ रसूल आमत यमो तह तुहदिस रब सिंद आयात बोजनमित आसान तो तुह आसानो अमे कत निश खोसनमित जि अके वक्त आसो तह यह दोह वुछुन तिम दिन जवाब आमत मगर अजाबुक फैसला गो काफिरन पे चस्पान قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين वन ये अचु जहनम कन दरवाजन मज ये छु तह वन हमेशा रोजन सठई बुर ठिकान छु ये तकबर करन वालन खतर وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين तो यम लुक पन्निस रब सिंज नाफरमानी निश परहेज करान तिम यन छको छको जन्नतस कुन निन ओ ताम जि येल तिम तोर वातन तो अमिक दरवाजा आसन गोड़े मुसरावन आमत पत वनन तमिक मुंतजमीन तिमन जि सलाम असिन तह पे वारिया जान रूदिव अचु यत मज हमेश खतर وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين تتيم ونن شكر تس الله تعالى سند يم اس سيد پنن وعد هو پوز کرت تو اس بنوین زمینک وارث ون یت جائے اس یژھو تات جائے ہکو جنتس مز پنن جائے بنوت لہذا چھ بہترین اجر عمل کرن والن خاطر وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم تو توہی وچھو زِ فرشتہ آسن عرشس أنٛدۍ أنٛدۍ حلقہ بنٲوِتھ پننس رب سٕنٛز تسبیح کران
وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. तो लुकन दरमियान यी ठीक ठीक हक सान फैसला करना तो क्रियक यी दिन जी हमद छु अल्लाह रब्बुल आलमीनस खातिर.